नाजरीन, कैसे हैं आप सब? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। नौशीन मुल्तानी चैनल पे वेलकम हो गया। मामा पापा की परियों कैसी हो? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक और फिटफाट होंगे, अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। वेलकम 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 मेरी शहजादियों ते जानदियों, टोटियों ते छोटियों ते मोटियों ते पतलियों ते सुखियों ते घुनियों। चुम्मी आपकी आप ही नौशी की तरफ से चुम्मी हो गई जी। तो पहले तो बताओ ये पर्दा कैसा लग रहा है? पर्दा हो गया चेंज। मुझे कमेंट आए थे स्टार्टिंग में जब मैंने यहाँ पे बैठ के वीडियो बनाना शुरू की थी। पहले तो कुर्सी पे बैठना ही मेरे लिए अजाब था भाई, वो मेरे लिए कंफर्टेबल नहीं चीज़। मैं क्या जाओ फैसल, अपनी कुर्सी आप ही संभालो। ये फैसल साहब की कुर्सी है, आप ही संभालो, हमें नहीं अच्छा लगता आपकी कुर्सी पे बैठ के। जो हमारी कुर्सी है उसी पे बैठेंगे जी। खैर, फिर पर्दे की जो है टेंशन हो रही थी कि पर्दा जो है डार्क कलर कुछ ज़्यादा ही था। ये भी डार्क ही है, इतना लाइट तो नहीं है, लेकिन ये है कि उससे बेहतर हाँ लग रहा है। काफ़ी पड़ा था पुराना, वही वाला उठा के मैंने जो है इसके ऊपर फ़िलहाल लगा दिया, तो अच्छा लग रहा है, मुझे सही लग रहा है। अब आप लोग भी बताना कि कैसा लग रहा है। समझ आई? नहीं आई? आनी भी नहीं है, बड़ा समझाती हूँ जी, बड़ा समझाती हूँ। अच्छा जी, यहाँ पे अभी मैंने टाइटल देखा सितारा के वीडियो का और अम्मा का न्यू घर, अम्मी का न्यू घर, तो यकीन माने मेरा हादसा ही नहीं रुक रहा था। मैं क्या बाबा बार बार वीडियो बना के कहता, देखो जी बेटी के घर बैठी है, देखें जी वो जो है दामाद है, देखें जी किसी के घर में नहीं रहना चाहिए। ला दसो फिर एडा बड़ा सरप्राइज देता सितारा ने। सरप्राइज सरप्राइज है। तो खैर सितारा ने बात तो बड़ी ज़बरदस्त की है कि देखो, कहते हैं ना कि हर तरह से सोचना चाहिए। हम औलाद की तरबियत बहुत अच्छी करते हैं, लेकिन आगे जाके क्या हो या उनका पार्टनर, लाइफ पार्टनर कैसा हो, तो टाइम से हम ये एहतियाती तदाबीर भी कर लेते हैं। अच्छा, इसके ऊपर तो फिर मज़ीद हम बाद में बात करेंगे, लेकिन जो है सितारा के कमेंट सेक्शन भी अभी मुझे नहीं खुल पा रहे, पता नहीं क्यों, या ग्लिच है या क्या है। 311 कमेंट हो चुके हैं जब तक मैं देख रही हूँ, लेकिन मेरे से वो नहीं खुल पा रहे, पता नहीं मसला क्या हुआ है। लेकिन कमेंट इसका मतलब कमेंट सेक्शन खुला है, बाकी वीडियोस पे कमेंट कर पा रही हूँ, इस पे मैं नहीं कर पा रही, पता नहीं क्यों। मसला क्या है भैया, ये समझ नहीं आ रही है। सही है जी। अच्छा जी, यहाँ पे जो है अच्छी बात है, सितारा ने अपनी वालदा के लिए सोचा। उन लोगों के मुंह पे क्या रह जाएगा? वो लोग फिर क्या शीशा देखेंगे जो दूसरों को शीशा दिखाते हैं और बातें करते हैं, देखो शीशा देख लेना, कल को ये हो जाएगा वो हो जाएगा। सितारा ने पूरा इंतज़ाम कर लिया अपनी वालदा को सुकून में रखने के लिए, उनके सुकून के लिए, उनके जो जज्बात हैं, मेन चीज़ होती है जज्बात को समझना। वो कहती है मैं फ़ील करती हूँ कि मेरी वालदा मतलब खुद मुख्तार हो, किसी के मोहताज ना हो। बहुत बड़ी बात है ये, बहुत बड़ी बात है। और वो चार लोग जो बातें करते हैं या टीस करते हैं, तो उन लोगों को क्या रह जाएगा? है अम्मा का बनाया हुआ, मेहनत से बनाया हुआ घर अगर नहीं दिया गया तो कोई बात नहीं, बेटी है ना, वो कहती है उससे भी महंगा तरीन लेके दूंगी। बाबा का ज़्यादा से ज़्यादा 25 लाख का घर होगा, 30 लाख का लगा लो, ज़्यादा से ज़्यादा इसका यही वैल्यू है घर की, ज़्यादा से ज़्यादा लगा लो। तो अब देखो वो कितने का है, कितने का लेके देगी, और वो भी इस्लामाबाद जैसी जगह पे जहाँ पे लोग सोचते हैं कि काश हमारा वहाँ पे घर हो। तो खैर, आगे मज़ीद हमारे पास पॉइंट हैं, मज़ीद बातें भी हैं, उसके ऊपर करेंगे बात। लेकिन आपको पता है मैं फिर बाद में बात करती होती हूँ प्रॉपर तौर पे, इस वीडियो के ऊपर ढेर सारी करेंगे बात। खैर, यहाँ पे जो है शाइस्ता जलील, शाइस्ता हाँ जलील सिस्टर है, वो कहती है अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, उसके बाद वो कहती हैं फ़ातिमा मेकअप में नुक्स निकाल रही है, सितारा तो बिज़ी थी, नजमा तो वहीं थी ना, खुद ही मेकअप करा रही थी, और लड़कियां भी वो लेके आई थी। मैंने वैसे पिछली वीडियो में बात की है, काफ़ी मुझे और भी कमेंट आ रहे थे। अच्छा जी, बिल्कुल वही जो है वो नजमा ही लेके आई थी। फिर वो नजमा उनके घर भी 2-3 दफ़ा गई थी, याद है आप लोगों को? अब वो नहीं दिखाती उनका ब्लॉग में, उनका घर नहीं दिखाती, वरना खाने पीने इन्होंने बड़े किए हुए हैं उसी पार्लर वाले के पास। खैर, उसके बाद जो है नजमा तो कहती है वहीं पे थी ना, मेकअप भी करवा रही थी, तो वही देख लेती बेटी किस तरह तैयार हो रही है। अरे भाई, आजकल की लड़कियां इतनी चत्तर चला के आप ही बता रही होती हैं, ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो। आज ज़बान खुल गई है, पहले नहीं ज़बान खुली थी हैं। तो भाई आजकल की जो लड़कियां हैं वो खुद ही बता रही होती हैं, खुद ही जो है वो कर रही होती हैं,
اس طرح سے لپسٹک کلر ہونا چاہیے آئی شیڈ کا، تو یہ بھی ساتھ ساتھ بتاتی ہی رہی ہوں گی، لیکن اب نقص نکالنے کا کیا فائدہ۔ خیر کہتی ہیں کہ تو وہ وہی دیکھ لیتی کس طرح سے تیار ہو رہی ہیں۔ نجمہ کو تو ولاگ بنانے سے فرصت ہی نہیں تھی، اس نے فاطمہ کی شادی کو کیش کیا، بیٹی کس طرح تیار ہوئی، گھر میں کیا ہو رہا ہے، نجمہ کو کوئی مطلب نہیں تھا۔ اور ستارہ تو جب آئی، فاطمہ جب تیار پوری طرح ہو چکی تھی، الٹا ستارہ نے آ کر تھوڑا بہت ٹھیک کیا، اس کو جتنا کر سکتی تھی اس نے صحیح کیا تھا، اور ناشکری ہے ویسے نجمہ اور فاطمہ۔ صحیح کہا تھا رابعہ نے کہ یہ نجمہ اور فاطمہ دونوں ستارہ کے خلاف شروع سے ہی ہیں، یہ رابعہ نے بات بولی تھی۔ بالکل شائستہ سسٹر، یہ بات مجھے یاد ہے رابعہ کی۔ تو خیر ہم نے یہی سوچا کہ یار آپس میں ان کی لاگت بازی ہے، تو میں بھی ہو سکتا ہے یہ لاگت بازی میں ایک دوسرے کو ٹونٹ مار رہی ہوں، لیکن ایسا ہی اب نظر آ رہا ہے سارا کچھ۔ پازیٹیوٹی کہہ رہی ہیں گڈ آفٹرنون نوشین سسٹر، کیسے ہو آپ؟ میں ٹھیک ہوں میری جان، اور ہمارے پیارے پیارے بھانجے بھانجیاں کیسی ہیں؟ ماشاءاللہ وہ بھی ٹھیک ہے، گولو مولو گگلو مگلو سے ماشاءاللہ سارے ٹھیک ٹھاک خوش باش۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں نوشین سسٹر شاید بابے اپنے خود کے کمائی سب موج مستی میں اڑا دیتے رہے ہوں گے، اور اپنی ماں اور بیویوں کے پیسوں سے زمین خریدتے بنائی ہوں گی، جیسے ستارہ کی مانجی سے سعودیہ والوں کے گھروں میں سرونٹ کے کام کروا کے وہی پیسوں سے گھر بنایا، خود کے پورا اخراجات سے لے کر سعودی کے گھر کے رینٹ بٹوائے۔ انور چاچا نے بالکل صحیح کہا ہے بابے کے بارے میں، بالکل انہوں نے جو ویڈیو بنائی اور اس پہ میں نے جو ریویو ریئیکشن دیا ہے پچھلی ویڈیو پہ، اس پہ جو ہے مجھے کمنٹ آ رہے ہیں اور کافی ساری بہنوں نے پوائنٹ رکھے ہیں۔ تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کی، میری جان دی ہو، ٹوٹی ہو تو چھوٹی ہو تو موٹی ہو۔ اور دوسری بات یہ کہ ماں خود کرایہ بھرتی رہی ہے، اماں جو ہے وہاں اماں سے یہ لوگ کرایہ لیتے تھے، اب بابا کہتا ہے نا کہ دیکھیں جی میرا بیٹا جو ہے وہ بڑا فرما بردار ہے، وہ میرا اللہ ایسے بیٹے سب کو دے، تو بھئی اللہ نہ کرے، جیسے کل پروفیسر بھائی بھی کہہ رہے تھے اعظم بھائی کہ اللہ نہ کرے ایسے بچے دے جو آپ کی بیوی سے کرایہ لیتے تھے، جو اس کی ساس بھی تھی، تائی اماں بھی تھی، پہلے یہ رشتے تو ہیں نا، بعد میں آپ کے ساتھ رشتہ بنا، تو پھر دیکھا جاتا تو سیکنڈ مدر بھی ہو گئیں، آپ کے منہ کو ہی صحیح، تو آپ سے کرایہ نہ لیتے۔ آپ لوگوں کا نا سارا چٹا پٹا یہاں پہ کھلا پڑا ہے، سب کو پتہ ہے کہ کون کتنے پانی میں تھا کیا نہیں تھا، اور ابھی تک بھی آپ لوگ خود آ کے بتاتے ہیں۔ اب دیکھیں نا کتنے آپ نے تانے شانے دیے الٹا جو ہے اب اماں مزید اچھا ہے، کبھی کبھی برا ٹائم اس لیے بھی آتا ہے بہنوں، کبھی کبھی برا ٹائم اس لیے بھی آتا ہے تاکہ ہمیں اچھے ٹائم ملے، اچھا ٹائم ہمارے پہ آئے، تو صبر کرنا ضروری ہے اچھا جی، یہاں پہ جو ہے بالکل ایسا ہی ہے کہ برا ٹائم اس لیے شاید ماں جی کی زندگی میں آیا، شاید ان کا اچھا ٹائم شروع ہوا ہے۔ اور مجھے کامنٹ بھی آیا ہوا تھا ایک سسٹر کا، وہ کہہ رہی تھی کہ ایک تو یاسین صاحب کے گھر میں ماں جی بڑی سکھی زندگی گزار کے گئی ہیں، دوسرا اپنی بیٹی کے گھر میں سکھی زندگی گزار رہی ہیں، بالکل ایسے ہی ہے میری جان۔ اچھا، طلحہ انصاری سسٹر ہیں، وہ کہتے ہیں نوشین آپ میں مجھ سے آپ نوشین آپا اچھا جی میری اپا کی جان کی ٹوٹی نوشین آپا، مجھے تو آپ کی بات کرنے کا طریقہ بہت اچھا لگتا ہے، اور آپ کا ریئیکشن تو بالکل لاجواب ہوتا ہے، دل خوش ہو جاتا ہے، چمی تھینک یو سو مچ میری جان دی ٹوٹی، بہت بہت شکریہ شہزادی، اتنا پیار دینے کا، اتنے پیارے پیارے کامنٹ کرنے کا، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ اچھا، دش سسٹر کہہ رہی ہیں نوشین اینی نیوز ٹو وردہ وین شی بی بیک ٹو گیو ریئیکشن مسنگ ہر، میں خود بہت زیادہ مس کر رہی ہوں ان کی آواز کو، ان کے ریئیکشن کو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، تندرستی دے، اپنے بچوں کے سروں پہ سلامت رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، انشاءاللہ آ جائیں گے میری جان، آ جائیں گے، ابھی چینلوں کو بھی مسئلے چل رہے ہیں، اور پھر اوپر سے گرمی شرمی بھی ہے، وہاں پہ بھی ظاہر سی بات ہے شاید چھٹیاں ہو گئی ہوں گی، یا تو پھر ویکیشن پہ چلے گئے ہوں گے، پچھلے سال بھی وہ غائب ہو گئی تھیں اور کہیں گھومنے پھرنے شاید گئے ہوں گے، تو اچھی بات ہے، کچھ پرائیویسی بھی رکھتی ہے، ورنہ لوگ جو ہے آپ کو پتہ ہے پھر کس طرح سے کیا یہ وہ اچھا ہے، کچھ نظر بھی لگتی ہے، اپنی پرائیویسی بھی رکھنی چاہیے، باقی اللہ تعالیٰ
खुश रखे, उन्हें सुख सेहत दे, और जो जो बहनें परेशान हैं अल्लाह ताला उनकी भी परेशानी दूर करे। और बाकी वर्दा के हवाले से यही मुझे पता चला था कि वर्दा आएंगी वापस, और बहुत जल्द आप लोगों को जो है वो रिएक्शन देते हुए नज़र आएंगी इंशाल्लाह। ठीक है मेरी जान। अच्छा जी, उसके बाद जो है यहाँ पे ढेर सारे कमेंट आए हुए, मैं क्या करूँ, किस तरह मैनेज करूँ। बाबा को आदत तो पड़ गई है औरतों की कमाई खाने की, इसलिए अब उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। हाँ ना, 100 इल्ज़ाम लगा दिए अम्मा पे, इतने सारे इल्ज़ाम लगा दिए कि देखें जी वो बेटी के घर बैठी है, देखें जी दामाद ना महरम है, बाद में कहते नौकरानी बना के रखा हुआ है, कभी कहते हैं कि कैद में कर रखा हुआ है, कभी कहते हैं पता नहीं क्या लालची है अमीर बेटी के पास बैठी है। भाई आप नहीं बैठे, आप भी तो लालची है, फिर आप दूसरे बेटे को मौका दें ना, साल उसके पास रहें, साल उसके पास रहें, फिर मज़ा है। लेकिन नहीं ना, फिर तो लालची आप भी हुए। खैर यहाँ पे वही वाली बात है, बस कुछ भी बोलना है, कुछ भी बोलना है, कोई भी इल्ज़ाम लगाने हैं, कोई भी किसी तरीके से भी बस ट्रोल करना है और कुछ भी नहीं। अच्छा जी, यहाँ पे चाचा अनवर की एक और वीडियो भी थी, उसके ऊपर भी मैंने रिव्यू रिएक्शन देना था, उसके ऊपर भी मैं नहीं दे सकी थी। उन्होंने पहले तो बताया कि सितारा के साथ धोखा हुआ, इस तरह से करके उन्होंने कोई टाइटल लगाया हुआ था, और फिर उसके बाद लिखा हुआ था मर्द के बच्चे हो तो औरत पे हाथ मत उठाओ। बहुत ज़्यादा वारदातें हो रही हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, यकीन माने ऐसे ऐसे वाक़यात आ रहे हैं। मैं एक आर्टिकल भी देख रही थी जिसके ऊपर औरत के हवाले से लिखा हुआ था, वो मैं सुबह पढ़ूंगी, वो थोड़ा सा लंबा भी है, उसके ऊपर फिर बहुत सारी हमारी बातें भी निकलती हैं, हम लेडीज़ के लिए हैं। लेडीज़ के हवाले से बहुत खूबसूरत बात लिखी गई है। यकीन माने इतने जालिम लोग हैं कि आप अगर मतलब औरत थकी हुई हो सकती है, उसकी तबीयत ठीक नहीं हो सकती, अगर उसने आपका कहना नहीं माना तो आप उसको मतलब मार ही देंगे। इस तरह के लोग आए हुए हैं यार, ऐसे कोई मतलब इनको ना लगता है कि सही मायने में डंडा देना चाहिए। ये जो तलाक़ों की शराहें बढ़ रही है, मैंने आप लोगों को बताया था लाहौर में जो है 6000 से भी ज़्यादा तलाक़ें हुई हैं, और उसके बाद और भी शहरों की मैंने आप लोगों को डिटेल अपडेट दी थी, आज से 4 महीने पहले, फिर 3 महीने पहले, फिर 2 महीने पहले भी मैंने अपडेट दी थी आप लोगों को कि यार तलाक़ों की जो शरह है खुला की जो शरह है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, और आदमी अब रो रहे हैं कि यार ये हमारे साथ क्या हो रहा है। तो भाई ऐसे ही होना चाहिए। जब आप लोग ना औरत को ना भेड़ बकरी और पता नहीं क्या कुछ बना के रखते हैं, क्या कुछ मतलब कि भाई चलो ठीक है हम दूसरी शादियां भी करें, इनको पैसे भी ना दें पहली वालियों को, और इनको दबा के रखें, और इनको जो है बस इस हवाले से मेरे पास बहुत बड़े बड़े पॉइंट हैं। बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखा है, जिसने भी लिखा है वो मैं आप लोगों को पढ़ के सुनाऊंगी। खैर आगे बढ़ते हैं, और वो बता रहे थे कि सितारा के घर के हवाले में बोला जा रहा है कि घर चेंज करना चाहती है, इसलिए जो है बारिश दिखाई है। भाई बारिश जो उसने 4-5 करोड़ का घर लिया है, वो बारिश दिखा के क्या मतलब फ़ौरन से फिर घर चेंज कर लेगी। उसने इतने मोहब्बतों से, प्यार से, चाहत से जो है उसने गार्डन बनाया है, महंगे महंगे पौधे लगाए हैं, घर की अब सेटिंग करने का सोच रही है। उनको ये घर भी पसंद है तो वो ऐसे ही उठा के भाई चेंज कर लेगी, आदत है। खैर वही वाली बात है, ट्रोलिंग करनी होती है और क्या। और उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि लोग जो है बुरा सितारा का हर वक्त बुरा सोचते हैं, खुदा का खौफ नहीं है इन लोगों को, इतना ट्रोल करते हैं, बात बात पे उसे जो है मतलब ट्रोल करते हैं, बुरा भला कहते हैं, खुदा का खौफ नहीं है। और उसके बाद जो है उन्होंने कहा कि क्या आप लोग अपने लिए ये चीज़ें खुद पसंद करेंगे? मिसाल के तौर अगर आपको बैठ के इस तरह से ट्रोल किया जाए या आप लोगों को इस तरह से बुरा भला कहा जाए, ये सितारा मुखालफीन को उन्होंने दिया है जवाब, और कहा है कि क्या आप लोग अपने लिए ये बातें, ये चीज़ें पसंद करेंगे अगर हम लोग बोलना बैठ जाएं तो? नहीं करेंगे ना, आप लोगों से नहीं होगा बर्दाश्त। तो इससे बेहतर नहीं है कि आप लोग भी ऐसा मत बोलें। बाकी सितारा जो है उसने घर तो अपना खुद ही बनवाना था, लेकिन बस उसकी किस्मत में यही घर लिखा था, जो कि ये भी बहुत ही खूबसूरत है, बना बनाया मिल गया। अफसोस की बात यह है कि जो आर्टिकल मतलब जो ये बनाते हैं बिल्डर वगैरह जो होते हैं, ये बिल्डर वालों का कसूर होता है, उनकी गलतियों की वजह से जो है ये काफ़ी छोटे छोटे चीज़ें जो होते हैं पैसा तो लगा देते हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे बिजली की तारें अच्छी डालना, जैसे कि ये पाइपलाइन जो बिछाई जाती है सीवरेज के लिए वो अच्छी बिछा दें। उसके बाद जो है पानी की निकासी
جیسے ہوتی ہے اس کا اچھا کر دیں تو پھر جو ہے گھر بڑا اچھا رہ جائے گا. جیسے ستارہ پہلے گھر میں رہتی تھی، کسی جس کا بھی وہ گھر تھا کتنا اچھا بنا ہوا تھا، پیارا گھر تھا، خوبصورت گھر تھا. لیکن ہوا کیا ہے میری پریشے آ گئی، ماما کا بیبی جانی شونا پارا کیا دیکھتا ہے کیا ہنستی ہے مجھے دیکھ کے ہنستا ہے بیبی، ہنستا ہے، کھلی کھلی کرتا ہے. تھوڑی سی آواز بھی سنا دو یار. نہیں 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 سنانی آواز ڈڈو پیلا آم، ڈڈو پیلا آم چونا چونا پارا، چونا پارا چلے نہیں لے لے سرکے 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 جاما پارا بیبی صدقے چپ کمپوز. دودھ جب مانگے گی اس ٹائم روئے گی، یا پھر کبھی کبھی ٹائم نکال کے اچھا سا پھر وہ باتیں شاتیں کرے گی ہم لوگوں کے ساتھ، اکے اکے ایسے بولتی ہے، مزہ آ جاتا ہے. خیر یہاں پہ جو ہے یہاں پہ یہی والی بات ہے کہ جیسے پہلے ستارہ جس گھر میں رہتی تھی اس گھر کا یار کتنا پانی کی نکاسی انہوں نے رکھی ہی نہیں تھی. چھت کے اوپر پانی اتنا اتنا بھر جاتا تھا، نکاسی اچھی ہونی چاہیے. سیم ہو گیا تھا. اچھا جس دن ستارہ نے پہلی دفعہ بھی گھر دکھایا تھا، اس سیڑھیوں کے اوپر والی جو دیوار تھی وہ ساری سیم لگا ہوا تھا، اس میں جو ہے وہ دیواریں خراب ہوئی تھیں. صحیح ہے نا. تو یہ پانی کی نکاسی نہ اچھی ہونے کی وجہ سے بھی ایسا ہوتا ہے. صحیح ہے جی. خیر یہاں پہ جو ہے انہوں نے کہا کہ پانی ہو ہوا ہو یہ قدرتی ہوتا ہے، اللہ کے ہاتھ میں یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، طوفان وغیرہ. اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ طوفان سے بچائے. دشمن تو پھر دشمن ہوتا ہے، وہ موقع کی تلاش میں ہوتا ہے، بہانے ڈھونڈ ڈھونڈ کے بس چیخ پکار کر کے اور پھر ٹرول کرتے ہیں، برا بھلا کہتے ہیں. بہت زیادہ جو ہے اس کی مطلب ٹرولنگ وغیرہ کی جاتی ہے، اور بہت ہی زیادہ مطلب یہ قصور کسی کا بھی ہوئے یا کوئی قدرتی آفات بھی ہوں تو زیادہ تر یہ لوگ کیا کرتے ہیں، ستارہ پہ ڈال دیتے ہیں. حد ہے نا، عقل کی بات ہے، اور کیا کہہ سکتے ہیں. اچھا اس کے بعد جو ہے باقی انہوں نے کہا کہ دیکھو شیشے ٹوٹنے کی باتیں کر رہے تھے، تو بھائی اگر ہوا کی نکاسی ہوگی، اس پہ پریشر اگر زیادہ نہیں پڑے گا، بالکل بند ہونا تو پھر بھی شاید ٹوٹ جائے. تو تھوڑی سی اگر ہوا کے نکاسی وغیرہ ہو نا تو پھر اس کے پریشر سے پھر وہ نہیں ٹوٹتا، مطلب نہیں وہ ہوتا. اور باقی جو ہے یہ لوگ کہہ رہے تھے شیشے کیوں نہیں ٹوٹے، مطلب یاد ہے بھائی ایک ایک چیز پہ نظر رکھتے ہیں. کہتے ہیں یہ جو ہے آپ لوگوں کی فطرت ہے ڈسنا، آپ لوگ ڈستے ہیں. ہیٹرز ایسے نہیں ہیں ڈستے، یہ مطلب پہلے سے پلان بنا کے بیٹھے ہوتے ہیں، یہ چیزیں بنا کے اپنی طرف سے پھر بیٹھ جاتے ہیں اور ڈستے ہیں، ڈسنے کے لیے بیٹھے ہیں. مشکل ٹائم میں بھی ایسی بات کرتے ہیں. مطلب اس ٹائم ان قدرتی آفات تھی اور وہ قدرتی آفات کی وجہ سے پریشان تھے تھوڑے سے، لیکن ان لوگوں نے ان کو ڈسنا شروع کر دیا کہ تیرا قصور ہے، تو ایسی ہے، تو ویسی ہے، تو یہ تو وہ حد ہے نا، کیا کہہ سکتے ہیں. باقی کہہ رہا ہے کہ بابر بھی جو ہے وہ چلا گیا ہے، بابر بھی گھوم پھر کے چلا گیا ہے، اچھا ٹائم گزرا اس کا. لیکن ڈی ڈی گھر چینج کر رہا ہے تو اسے چاہیے تھا وہ بھی شاید اسے مطلب ہیلپ کروا لیتا، لیکن خیر اسے جلدی جانا تھا تو وہ چلے گئے ہیں. بہت دن لگا کے گئے ہیں وہ لوگ. باقی جو ہے ایک بندے نے بتایا کہ 80 ایکڑ زمین جو بڑے پیار سے فروٹوں کو جو ہے پانی وغیرہ دیتے رہے، فروٹ کا کوئی باغ وغیرہ انہوں نے جو ہے اگایا تھا، اور آندھیوں کی وجہ سے اور جڑ سے ہی ان کے پودے وغیرہ اکھڑ گئے. ہوئے یہ تو بہت بڑا نقصان ہے. اپنے ہاتھوں سے ایک ایک بوٹے کو پودے کو پانی لگا کے کھاد سپرے کر کے اس کو بڑا کیا ہوگا، اس کی دیکھ بھال کی ہوگی. لیکن وہی قدرتی آفات، اللہ معاف کرے کہ ان کا جو ہے اتنا بڑا کہتے ہیں نقصان ہو گیا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہی والی بات کہ ایک لیڈی تھی اور وہ انٹرویو دے رہی تھی اور بتا رہی تھی وہ زخمی حالت میں تھی، اور مطلب کیسے اس کے ہسبینڈ نے ہاتھ اٹھایا، اس کے ہسبینڈ کے بھائی نے بھی وہ مار پیٹ کی، اس طرح سے وہ بات کر رہے تھے. اور
اللہ معاف کرے، بس کیا کہہ سکتے ہیں، جو کہتے ہیں عورت کہہ رہی تھی جو دل میں آتا ہے وہ چیز اٹھا کے مار دیتا تھا، جو دل میں آتا ہے. تو ایسے ہی ابھی جو یہ واقعہ ہوا ہے، آدمی جو ہے بزرگ، اس کے چہرے پہ تھوڑی سی بھی ندامت نہیں ہے، نہ آنسو آنکھ سے نکلا کہ میں نے اتنے سال اس کے ساتھ زندگی گزاری، بیوی کے ساتھ، یہ میرے سے کیا ہو گیا، جذبات میں آ کے میں نے اس کو اس دنیا سے رخصت کر دیا. اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں ہے، شرمندگی نہیں ہے، بے حیائی کے ساتھ کہہ رہا ہے دیکھیں جی میں نے مانگی، اس نے نہیں دی، میں نے مار دیا. حد ہے بھیا، ایسے ڈھیٹ لوگ بھی ہیں، بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، اور کیا مطلب احساس ہی نہیں ہے، شرمندگی بھی نہیں ہے کہ یار اتنے سال میرے ساتھ غمی میں، خوشی میں، ہر طرح سے اس بندی نے میرے ساتھ زندگی گزاری ہے. آخر اس کا بھی کبھی دل کیا ہوگا کہ اچھا سوٹ پہنے، آپ نے نہیں لے کے دیا ہوگا، کیا اس نے نہیں برداشت کیا ہوگا؟ کیا وہ اپنے جذبات نہیں قابو کیے ہوں گے اس عورت نے؟ کبھی اس کا دل کیا ہوگا کہ میں یہ فلاں چیز کھاؤں یا فلاں چیز خرید کے مطلب لے کے آؤں؟ تو آپ نے کیا اس کی ساری خواہشیں پوری کی ہیں؟ ایک رات اگر بیوی نے آپ کا کہنا نہیں مانا تو آپ نے اسے دنیا سے رخصت کر دیا. ایسے کوئی کم بخت لوگ بھی ہیں اس دنیا میں، اللہ معاف کرے. کیسے کیسے گھٹیا مطلب لوگ آ رہے ہیں. دیکھ دیکھ کے ہم لوگوں کو شرمندگی بھی ہوتی ہے، حیرانی بھی ہوتی ہے کہ یار یہ لوگ ہیں بزرگ جو ان کے ساتھ بچوں کو بٹھائیں اور تربیت سکھلوائیں. یہ ہے، یہ کیا کہے بندہ. سارے ایسے نہیں ہیں لیکن زیادہ تر اب ایسے ہی آ رہے ہیں. خیر، اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے اجازت دیں. میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، نیو لوگ جو ہیں سبسکرائب کر دیں. پھر ملیں گے نیو ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ، بائے بائے.